Kashmir Nivu Service presents. وَإِذَا مَسَّهُ شَرٌّ كَانَ يَئُوسًا قُلْ كُلْ يَعْمَلْ وَلَا شَاكِلَتِي فَرَبَّكُمْ کشمیر کے طول عرض میں احتجاج چل رہا ہے جموں میں محکمہ پی ایچ ای کے سارے جتنے بھی جموں خطے میں ڈیلی ڈیویژن سے وہاں پہ آج احتجاج ہو رہا ہے اور آج یہاں پہ کشمیر پروونس میں ڈسٹرکٹ بڈگام کے ہیڈ کوارٹر پہ مختلف محکموں میں کام کرنے والے عارضی ملازمین یہاں پہ آ کر احتجاج کر رہے ہیں اپنی مطالبات کے حوالے سے. ہمارا کوئی نیا مطالبہ نہیں ہے, ہم سرکار سے وہی انہی مطالبات کے حوالے سے مانگ کر رہے ہیں جو جن کو جائز ٹھہرایا گیا ہے, جن کو تسلیم کیا گیا ہے, جن کے حوالے سے 5 اگست کے بعد دھارا 370 ختم ہونے کے بعد 35A ختم ہونے کے بعد یہاں کے وزیر اعظم ہند نے اعلان کیا تھا کہ آپ کے یہاں کے چھوٹے درجے کے ملازمین کے ساتھ انصاف, کن 13 مہینے گزرنے کے باوجود بھی آج تک کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا, کوئی ٹھوس فیصلہ سامنے نہیں آیا. تو ہم نے تنگ آمد جنگ آمد کے تحت آج سے احتجاجی مہم شروع کی ہے اور یہ احتجاجی مہم ہر ایک ڈسٹرکٹ میں ہوگی. اس لیے ہماری گزارش ہوگی سرکار سے کہ اس کے بعد ہمارا انقلابی پروگرام سامنے آنے جا رہا ہے جس میں ہمارے فیملی ممبرز بھی سڑکوں کا رخ کریں گے. ایک بڑی بہت بڑی انقلابی تحریک, عوامی تحریک بن سکتی ہے. ہم اس قوم کا حصہ ہیں, اس قوم کے ساتھ جڑے ہیں, یہ قوم بھی ہمارا ساتھ دے کر سڑکوں کا رخ کریں گی. پھر اس کو کوئی روکنا, پھر اس کو اس تحریک کو, اس عوامی تحریک کو روکنا کس کے بس میں نہیں ہوگا. اس لیے ہماری گزارش ہے سرکار سے کہ جو یہ امکانی ٹکراؤ ملازمین اور سرکار کے درمیان پیدا ہونے جا رہا ہے اس کو ختم کرنے کا واحد ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ ہمارے جائز تسلیم شدہ مطالبات کو پورا کریں. Thanks for watching Kashmir News Service.